ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے صدر اور رکن صوبائی اسمبلی پنجاب عبدالعلیم خان کہتے ہیں کہ تبدیلی لا کر رہیں گے اور اس کے راستے میں آنے والی رکاوٹ کو عبور کیا جائے گا۔ کل تک عمران خان اور ان کی ٹیم کا مذاق اڑانے والے آج دانتوں تلے انگلیاں دبائے بیٹھے ہیں۔ مختلف اضلاع کے پارٹی رہنماؤں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ ملک کی کشتی کو بحرانوں سے نکال کر ترقی اور خوشحالی کے ساحل پر لائیں گے۔